अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 13 तारीख है, मंगल का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से सियासी रहनुमाओं, वकला, उनकी फैमिली यानी खानदान की मुलाकात का मामला आज भी खटाई में पड़ता दिखाई देता है। लेकिन एक अच्छी खबर, बड़ी खबर, अच्छी खबर यह है कि कैदी नंबर 804 के खानदान को बड़ा रिलीफ मिला है। किसको मिला है? किस नौयत का रिलीफ है? क्या यह हुकूमत वाकईतन अब रिलीफ देने की पोजीशन में है या टाइम टपाऊ प्रोग्राम है? रिलीफ कहीं और से तो नहीं आ रहा है? इसकी तफसीलात या डिटेल्स क्या रहेंगी वो मैंने आपके सामने रखनी है। इसके अलावा इंडिया के अंदर मोदी सख्त मुश्किल में है और पाकिस्तान में मोदी के यार। सच्ची बात यह, ओवरऑल तो पाकिस्तान की अफवाज ने, पाकिस्तान की सियासी जमातों ने, सोशल मीडिया, साइबर साइट्स ने ठीक ठाक तगड़ा मोदी को जवाब दिया है। लेकिन जो मोदी के यार हैं, समझ रहे होंगे, और उधर मोदी है वो शदीद मुश्किल में है। इसके बावजूद हालात बहाली की तरफ जाते हुए नजर आते हैं। खतरा भी है लेकिन हालात बहाली की तरफ जाते हैं। पाकिस्तान में सुपर लीग, पाकिस्तान सुपर लीग, उसका दोबारा से आगाज होने जा रहा है जहां से खत्म हुआ था। इसी तरह से आईपीएल इंडिया के अंदर, तो ये एक पॉजिटिव प्लस साइन है। लेकिन मिलियन डॉलर क्वेश्चन जिसको कोई झुटला नहीं सकता, वो सवाल अपनी जगह के ऊपर है कि क्या हालात ठीक रहेंगे या दोबारा से खतरा सर पर मंडलाने लगेगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये कहीं ना कहीं टकटू लगी रहेगी क्योंकि मोदी को अपनी सियासी पोजीशन बेहतर करनी है, उनको निकालने का सोचा जा रहा है, पार्टी के अंदर से निकालने का सोचा जा रहा है। फिर आज मखसूस नशिस्तों के केस के हवाले से भी एक समात हुई है। उस समात के अंदर से क्या निकला है वो कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इससे गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक मेरे बाल ऑलरेडी खड़े हैं, खड़े होकर ओ कर रहे हैं। आप अगर करना चाहें तो कर सकते हैं क्योंकि हालात बहरहाल ऐसा ही है। क्योंकि जो हालिया ये सरकार है, इस सरकार के 15 से 20 कोई सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, उन्होंने हाथ धोकर तैयारी पकड़ रखी है कि किस किस यूट्यूबर, व्लॉगर, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर के पुराने ट्वीट्स या फिर आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ट्वीट निकाल करना शिकायतें लगानी हैं। मेरे ख्याल में ये सोच समझ और फहम का टाइम है तमाम हमारे रिस्पॉन्सिबल्स के लिए कि जितना बेहतरीन इकदाम सोशल मीडिया वॉरियर्स ने, यूट्यूबर्स ने, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स ने, साइबर रिस्पॉन्ड करने वालों ने, साइबर अटैक का रिस्पॉन्ड करने वालों ने जितना बेहतरीन जवाब दिया है, उनको अप्रिशिएट भी करना चाहिए। और ये जो 10-15 फप्पे कुटनी मासियां हैं ना, इनका कला कमा करना चाहिए। इनको देखना चाहिए कि किस तरह के लोग हैं, थर्ड क्लास किस्म के, औकात इनकी टके की नहीं है। सबसे पहले इनके ऊपर केस होने चाहिए। इनकी इतनी अहलियत और अहमियत नहीं है, पीटीवी में सरकारी नौकरियां कर रहे हैं बैठ के जाहिल। इनसे पकड़े, इनको जाकर पूछें कि टैक्स पेयर के पैसे के ऊपर इतनी बड़ी नौकरी किसकी सिफारिश पर मिली है। ये सवाल अगर किसी में जुर्रत है तो जाकर इनसे पूछे। आज ये टॉप स्टोरी में शामिल करता हूं। वैसे आज अडियाला के बाहर बाल एहतियाज कर रहे हैं। अडियाला के बाहर जो है एक मरतबा फिर जंग का समा है। इतलात यह है कि जितनी बड़ी और भारी नफरी वहां पर मौजूद है, शायद खान साहब से मुलाकात ना करने दी जाए। कुछ हल्के ये क्लेम कर रहे हैं कि खान साहब तो है ही नहीं उधर, तो उनसे क्या मुलाकात होगी, तो इसलिए ये तमाम तर मामला रखा गया है। कुछ लोगों का क्लेम है मुबैना तौर के ऊपर। अच्छा, लेकिन इसी मामले के बीचों बीच एक बड़ी खबर यह है कि इमरान खान साहब के खानदान को बड़ा रिलीफ मिल गया। अलीमा खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ा रिलीफ मिला है। नाम सफरी पाबंदी से फहरिस्त से निकालने का हुक्म दे दिया गया। उनका नाम ऑलरेडी पीएनआईएल के अंदर था, स्टॉप लिस्ट के अंदर था, स्टॉप लिस्ट को छोड़कर फिर पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट के अंदर और फिर ईसीएल के अंदर। लेकिन आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मोअज़्ज़ज़ जज जस्टिस खादिम हुसैन सुमरो, ये अभी जो हाल ही में जजेस तैनात हुए उनमें से एक हैं, खादिम हुसैन सुमरो ने अलीमा खान का नाम सफरी पाबंदी की फहरिस्त से निकालने का हुक्म दे दिया है। अलीमा खान का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट और पीएनआईएल से निकालने का हुक्म। अलीमा खान को बैरून मुल्क जाने के लिए ट्रायल कोर्ट से रुजू करने का हुक्म दिया गया है। वकील एडवोकेट अली बुखारी, खालिद यूसुफ चौधरी और नियाजुल्लाह नियाजी अदालत में पेश हुए हैं। दैट्स ए गुड न्यूज। अब इसके ऊपर अमल होता है नहीं होता, अदालतें तो ऑलरेडी, आपको पता है जस्टिस डोगर साहब ने हुक्म दिया था कि बहनों की मुलाकात करवाई जाए। तो काफी दिनों की तगोदौ के बाद उज़्मा खान साहिबा और नौरीन खानम साहिबा, इन दो की मुलाकात हुई, अलीमा खान की नहीं हुई। अब इन्होंने भी ये हुक्म दे दिया। अब इसके ऊपर अमल दरामद होता है नहीं होता, दैट वुड बी अनदर स्टोरी। लेकिन एक
ایک منفی خبر یہ بھی ہے کہ جو حال ہی میں پاکستان زندہ باد ریلیاں پنجاب کے اندر نکلی، یہ لاہور میں واقعات ہو رہے ہیں، ویسے یہ کہیں اور سے رپورٹ نہیں ہوئے. تو لاہور میں پاکستان زندہ باد ریلی نکالنے پر تحریک انصاف کے خلاف تھانہ نصیر آباد میں مقدمہ درج کر لیا گیا. تو یہ پنجاب کے اندر ہو رہے ہیں اور کہیں نہیں ہو رہا. تو اس میں آپ پولیٹیکل جو انفلوئنس ہے اس کو آپ قطعی طور پر نظر انداز نہیں کر سکتے. کل بھی ایک مقدمہ درج ہوا تھا تو اس میں کچھ لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی جنہیں فوری طور پر رہا کر دیا گیا. یہ ایک الگ مقدمہ ہے، شاید میں اس کو ویریفائی کروں گا، لیکن ابھی فی الحال جو چل رہا ہے وہ کچھ ایسا ہی چل رہا ہے. کچھ ہمارے دوست یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی جنگ بندی کے حالات نارمل ہوئے ہی نہیں کہ ٹاؤٹس ملکی یکجہتی کو تار تار کرنے کے لیے حملہ آور ہو گئے. اب بھی اگر ہمارے ادارے نہیں سمجھتے تو اللہ حافظ ہے. میں یہ وہ بات ابھی جو تھوڑی دیر پہلے کر رہا تھا کہ یہ 15-20 کوئی پھپھے کٹنی ماسیاں ٹائپ کے کوئی ٹاؤٹس ہیں جو آؤٹ آف کانٹیکسٹ جو آپ کا سٹیٹمنٹ ہے، گفتگو ہے، سچویشن کے حساب سے آپ نے کبھی کچھ کہا ہوگا، سوال اٹھایا ہوگا، اس کے اسکرین شاٹس جوڑ کے اور وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، انہوں چکو مچھڑ نو بھیجو، یہ کرو وہ کرو، اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں نا. یار کوئی شرم کر لو، کوئی حیا کر لو. یعنی بجائے اپریشیٹ کرنے، کیونکہ یہ الٹیمیٹ بینیفیشری تھے سچویشن کے. اس وقت جبکہ یوتھ کی واہ واہ ہو رہی ہے، اس وقت جبکہ سوشل میڈیا واریئرز کی واہ واہ ہو رہی ہے، ان کو باقاعدہ پریس کانفرنس میں اپریشیٹ کیا جا رہا ہے، تو یہ اس قومی یگانگت کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. میرے خیال میں سب سے پہلا پرچہ ان کے خلاف درج ہونا چاہیے اور پیکا ایکٹ کے خلاف مقدمہ درج ہونا بھی ان کے خلاف چاہیے. میرا خیال یہ تھوڑی دیر پہلے بی جے پی کا ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا ہے اور ناگپور میں آر ایس ایس کے ہیڈ کوارٹر میں بی جے پی کا ایک ہنگامی اجلاس ہوا ہے. صدارت اس کی جے پی ٹڈا نے کی. اجلاس میں جو بڑی شخصیات تھیں اس میں امت شاہ، راجناتھ سنگھ، باقی لوگ موجود تھے. حیرت کی بات یہ ہے مودی کو نہیں بلایا گیا اور کہنا ہے ذرائع کا کہ اس اجلاس میں بنیادی مقصد مودی کی پارٹی قیادت سے برطرفی پر غور کرنا ہے. یعنی وہاں پر مودی ٹینشن میں، ادھر مودی کے کچھ یار دوست احباب وہ ٹینشن میں ہوں گے. ایک عدد صحافی نے نام لے کر کہا ہے، ہارون رشید صاحب نے آج، کہ کیا کہا ہے، چلیں میں وہ شیئر کر دیتا ہوں آپ کے سامنے. آج ہارون رشید صاحب نے کہا ہے کہ نواز شریف مودی کے سگے بھائیوں کی طرح ہے اور وہ ایک دوسرے کی بڑی عزت کرتے ہیں. اتنے وہ اپنے بھائی اور اولاد کی عزت نہیں کرتے جتنی وہ مودی کی عزت کرتے ہیں. یہ ہارون رشید صاحب نے کہا ہے. تو آپ سمجھ جائیے کہ میرا اشارہ کس کی طرف تھا. تو یہ والے حالات اپنی جگہ کے اوپر ہیں، لیکن گڈ سائن جو ہے وہ پاکستان اور انڈیا کے اندر دو عدد ہیں. پاکستان میں پی ایس ایل دوبارہ سے جہاں سے رکا تھا وہیں سے شروع ہونے جا رہا ہے اور انڈیا میں آئی پی ایل وہیں سے شروع ہونے جا رہا ہے. دونوں کی ڈیٹس اناؤنس ہو گئی ہیں. سپریم کورٹ کا 11 رکنی بینچ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں اس نے آج مخصوص نشستوں کے کیس کی سماعت کی ہے. اس کے اندر کیا نکلا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں. مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف نظر خوانی کیس پر سماعت جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 11 رکنی بینچ نے کی. سنی اتحاد کونسل نے مخصوص نشستوں کے نظر ثانی کیس میں بینچ کی تشکیل پر اعتراض کر دیا ہے. سپریم کورٹ کے 11 رکنی آئینی بینچ نے مخصوص نشستوں کے کیس کی سماعت پیر تک ملتوی کر دی ہے. سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی نے مخصوص نشستوں کی نظر ثانی کے کیس سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کی تشکیل پر اعتراض کی باقاعدہ درخواست دائر کرنے کے لیے وقت مانگ لیا ہے. یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اچھا، آئی ایس پی آر کا سٹیٹمنٹ گزشتہ رات آیا کہ مارکہ حق کے دوران شہید اور زخمی ہونے والوں کی تفصیلات جاری کی ہیں انہوں نے. 11 جوان شہید، 78 زخمی ہوئے، 40 معصوم شہری شہید ہوئے، 7 خواتین اور 15 بچے شامل ہیں. 121 معصوم شہری زخمی بھی ہوئے ہیں اور ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کے لیے فیملیز کو اناؤنس بھی بہت کچھ کیا گیا. اچھا، 10 مئی کو پاکستان نے پوری طاقت کے ساتھ یکجا ہو کر انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا. یہ ہمارے دوست صدیق جان کہتے ہیں کہ لیکن 10 سے 15 ایسے حکومتی سرپرستی میں چلنے والے اکاؤنٹس ہیں جو تحریک انصاف اور صحافیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، جنہوں نے اس موقع پر پاکستان کا دفاع کیا، ملک اور افواج کا ساتھ دیا. جن لوگوں نے 8 فروری کو نتائج بدلنے پر سوالات کیے انہیں ڈیجیٹل دہشت گرد کہا جاتا رہا، جو کہ غلط ہے. اور وہ جو 10-15 اکاؤنٹس ہیں ان کے خلاف مکمل اس وقت حرزہ سرائی میں لگے ہوئے. اچھا، میں ابھی تھوڑی دیر پہلے محمد حنیف صاحب کا ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں جنگ بندی کے بعد لوگ پوچھ رہے تھے اب عمران خان چھوٹ جائے گا. کسی سیانے نے سمجھایا عمران خان کو جیل میں انڈیا نے نہیں ڈالا تھا. دونوں ملک شرلیاں پٹاخے چلا کر اپنے اپنے گھر چلے گئے ہیں. باقی گھر کی جنگیں گھر میں ہی موجود ہیں اور وہیں لڑی جائیں گی اور آؤ ایک بار پھر شروع ہو جائیں. یعنی وہ طنز کر رہے ہیں کہ یہ حالات ہیں، ان حالات کے اندر کوئی کسی سے سوال کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے کہ آپ کیا کر رہے ہو اور کیا نہیں کر رہے. کچھ وائرل بیانات ہیں ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت، زیادہ لگتی انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ سہیل ولایت صاحب کہتے ہیں ایک اہم ترین حکومتی ذمہ دار نے پی ٹی آئی کو پیغام دیا ہے کہ اگر پی ٹی آئی شامل ہونے کی حامی بھرے تو حکومت اور مقتدرہ آل پارٹیز کانفرنس کا فوری اہتمام کر سکتے ہیں.
پی ٹی آئی قیادت نے کپتان سے جیل میں ملاقات کی اور قائل کرنے کی کوشش بھی کی، لیکن جیل میں بیٹھے چیتے نے صاف انکار کر دیا اور یوں اے پی سی کا الگ سے انعقاد ہوا۔ وہ چیتا صحیح سمجھتا ہے، اس کو پتہ ہے کب بولنا ہے، کیسے بولنا ہے۔ منصور علی خان کے شو میں عطا تارڑ بولتے ہیں، میں ان تمام پاکستانیوں کو سلام پیش کرتا ہوں، چاہے وہ تحریک انصاف سے ہیں، جنہوں نے افواج پاکستان ملک کی سالمیت کے لیے اپنا کردار ادا کیا۔ میں دل سے انہیں سلیوٹ کرتا ہوں، یہ ایسا کردار ادا کیا جو تاریخ میں یاد رکھا جائے گا۔ بڑی مہربانی سر، لیکن ان ٹٹ پوچھئے ٹاؤٹس کو بھی پکڑیں جو آؤٹ آف کانٹیکسٹ ٹویٹ شیئر کر کے شکایتیں لگا رہے ہیں۔ ان کی طبیعت صاف ہونے والی ہے، یہ اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں۔ انصار عباسی صاحب کو پڑھا تھا، اس نے کہا پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کا کردار محدود ہو گیا اور باقیوں کا آپ ہوا ہے۔ بھائی جان، عمران خان اور ان کے ٹائیگرز کا کردار محدود نہیں ہوا، لامتناہی سلسلے کی جانب گامزن ہے۔ عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔